الحمد لله رب العالمين. کسی نے پوچھا ہے کہ کوئی داڑھی منڈانے والا شخص صاحب نسبت ہو سکتا ہے؟ یہ آپ کسی بزرگ سے پوچھیں، سب تصدق پہلو سے صوفیہ حضرات سے پوچھیں. میرے نزدیک تو داڑھی منڈانے والا فاسق فاجر ہے، کیونکہ اس نے حضور پاک کی سنت میں اس طرح پھیرا ہے. اس لیے ایسے آدمی کے پیچھے تو نماز پڑھنا بھی جائز نہیں ہے، چاہیے کہ نسبت ہو جائے اس کو. حضرت میری منگنی ہوئی ہے، ایک ہے منگنی، اس کا شریعت میں کوئی اعتبار نہیں. ایک ہوتا ہے کہ باقاعدہ نکاح، کہ نکاح ہوا، ایجاب قبول ہوا، حقل محل مقرر ہوئی. تو اگر تو نکاح ہوا ہے تو تم بات کر سکتے ہو اپنی بیوی سے، تمہاری بیوی ہے. اگر نکاح نہیں، ابھی ایک منگنی ہے کہ بھئی ہم نے کوئی آگے یہ رشتہ ڈالا ہے، ابھی ہوا نہیں ہے، پھر بات نہیں کر سکتے. میں اپنے خاوند سے بہت محبت کرتی ہوں. اگر میرے خاوند سے کوئی لڑکی بات کرے تو میں برداشت نہیں کر سکتی. بہرحال استغفار کرو، لاہور پڑھو، اور اس کے لیے دعا کرو کہ اللہ اس کو صحیح راستے پہ قائم رکھے اور گناہوں سے بچائے. ہم جب پاکستان عمرہ کر کے واپس جاتے ہیں تو لوگ مبارکباد دینے آتے ہیں، اس میں غیر مسلم بھی ہوتے ہیں، تو کیا ہم ان کو زمزم اور کھجور دے سکتے ہیں؟ دے سکتے ہیں. کہتا ہے کہ میں نے کسی سے سنا ہے کہ بیوی کے پاؤں تلے جنت، بس بیوی کے پاؤں پکڑے رکھو. ماں کے پاؤں تو سنے تھے، بیوی کے تم نے ڈھونڈے ہیں. بہت اچھا ہے بیوی کے پاؤں کے نیچے رہو. آج کل بڑے آدمی کا یہی حال ہے نا، بیگم آگے چلتی ہے اور جوتی اٹھا کے پیچھے چلتے ہیں، جیسے یتیم بچے جا رہے ہیں. جو شریعت میں نہیں چلے گا اللہ ایسے ذلیل کرے گا. کہتے جی کہ بعض لوگ چلے اور چار مہینے اس کی کرتے ہیں، کیا یہ بدعت؟ بھائی میرا بھائی، بدعت وہ ہے جو دین کے علاوہ کچھ بنایا جائے. یہ تو دین کے لیے کرتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کتنے دن گزارے تھے؟ پتنگ میں ایک آدھوں پہ ہی اربائی نہ رہے گا، انہوں نے بھی تو 40 روز گزارے تھے. بھائی یہ بعض علماء انبیاء کی ابتدا کرتے ہوئے اسی چیز کو سامنے رکھتے ہیں، لیکن بہرحال پابندی نہ کریں تو زیادہ اچھی بات ہے. یہ نعت کی حفاظت کے لیے سب سے بہتر عمل سورۃ البقرہ ہے، کہ گھر میں سورۃ البقرہ پڑھ کے دم کیا کریں، انشاءاللہ سب جی نعت بھاگ جائیں گے. میں کہہ رہا ہوں اگر کوئی مسلمان خودکشی کر دے، اللہ چاہے اس کو معاف کر دے، چونکہ وہ کافر تو نہیں ہے نا، اسی لیے حکم ہے کہ اس کا جنازہ پڑھا جائے گا، اس کے لیے دعا بھی کی جائے گی. بدعت کی تعریف یہ ہوتی ہے کہ کل محدثہ بدعۃ وکل بدعۃ ضلالۃ وفی رواۃ کل ضلالۃ فی النار. اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ من عمل شیئا لیس منہ فہو رد، جو قرآن و حدیث میں سادہ بھی نہ ہو وہ بدعت ہے، رد ہے. بعض لوگ مدینہ منورہ سے یا مکہ مکرمہ سے کفن لے جاتے ہیں کپڑا، بعض اس کو زمزم سے دھو کے لے جاتے ہیں. میرا بھائی اگر یہ حقیقت ہوتی یا دین ہوتا، صحابہ نہ لے جاتے، مدینے والے نہ لے جاتے. حضور نے فرماتے بھی جا رہے ہو تو تم کپڑا لے آنا. ایک بات یاد رکھیں، غلاف کعبہ میں لپیٹ کے بھی دفن کرو اور عقیدے میں شرک ہے تو نہیں بخشا جائے گا. ہمارے ایک ساتھی نے عمرے میں غلطی کی، طواف کر کے سر پہ اس طرح پھیر دیا، صفا پر والی دوڑا، دم پڑ گئی. میرے گھر میں شوگر کے مریض زیادہ ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. ویسے سب سے بہتر علاج یہ ہے کہ خالص زیتون جو پینے والا ہوتا ہے، اس کے دو بڑے چمچے نہار میں صبح اور دو رات پی لیا کریں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا.